جو محمد آصف تھا مجھے اس کا بھی بہت افسوس ہوا کیونکہ میں نے سارا وقت خود میں سوئنگ کرتا تھا لیکن میں نے ایسا سوئنگ بولر نہیں دیکھا پیس نہیں تھی محمد آصف کی لیکن جو اس کا بولنگ ایکشن تھا اور جو وہ سوئنگ کرتے تھے یعنی ایک ہی ایکشن سے آؤٹ سوئنگ اور ان سوئنگ اور لیٹ سوئنگ میں نے اس طرح کا نیا بولر نہیں دیکھا